ताजरान बलूचिस्तान अपने मौके पर कायम है और किसी सूरत लॉकडाउन को कबूल नहीं करेंगी, क्योंकि ईद का सीज़न है। करोड़ों रुपए को सामान और उधार लेकर लाए हुए हैं दुकानदारों ने, और रमज़ान के आखिरी अयाम में हम अपना कारोबार बंद नहीं कर सकते हैं। पहले ही पिछले साल ईद की करोड़ों रुपयों का माल नुकसान हुआ। करोड़ों रुपए का माल नुकसान हुआ है। बहुत से ताजर किराएदार है जो कि अपना किराया देने की भी काबिल नहीं है। इसके अलावा गैस बिजली की बिल अदा नहीं कर सकते हैं। ईद का सीज़न है और गैर फितरी लॉकडाउन पर ताजर बिरादरी अमल करने से कासिर है। इंतज़ामिया की ज़ोर ज़बरदस्ती तसादम की तरफ ले जाएगी। मोअज़्ज़ज़ साहब हज़रात, कबल आज वक्त लॉकडाउन का ऐलान करके रवां हफ्ते मार्केटों की भीड़ की गुना बढ़ चुकी है। रवां हफ्ते में कोरोना के तमाम 120 गलत हुकूमती इक़दाम की वजह से पामाल हो चुकी है। हुकूमत लॉकडाउन की तजावीज़ पूरी वापस ले ताकि मार्केटों की मौजूदा हालात नॉर्मल हो। आवाम जोक तरजोक लॉकडाउन के खौफ से मार्केटों का रुख कर रहे हैं। नाक़िस हुकूमत अमली ने ताजर और आवाम दोनों की जानों को खतरे में डाल दिया है। मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, हुकूमत एक दफ़ा फिर ताजरों को मोरल इल्ज़ाम ठहरा कर फरार होने की कोशिश कर रहा है। हम कब तक हुकूमत की नाइलों का बोझ उठाएंगे? ताजरों के साथ मिलकर ईद शॉपिंग की हंगामी मनसूबाबंदी की जाए। ड्रामाबाजियाँ, रंग बाजियाँ और डाले बाजियाँ बंद की जाए। ब्लैक मार्च की ज़रियात दश्त फैलाना बंद करे। पुलिस और इंतज़ामिया प्रतियाँ कंट्रोल में करे और जगह जगह ताजरों को तंग करना बंद करे। इंतज़ामिया का मंशा है कि माल बनाने का कोई मौका हाथ से न जाने पाएँ। अगर हुकूमत की नीयत साफ है तो हमारे साथ बैठ कर लायमा बनाएँ। कोयटा सिम सुबह भर में कारोबार बंद नहीं होगा। सीनियर ताजर नमाऊँ अपने ताजरों के साथ रोडों पर होंगे। क्योंकि हम इसके मुतमईन नहीं है। हमें माली इमदाद दे या वजीफ़ा मुकर्रर करे और कारोबार बंद करवा लें। हमारी तकलीफ़ महसूस करना है तो ईद पर अपने तनख्वाहें और अलांस हुकूमत बंद करा के देख ले कि खाली जेब आपके घर वालों ने आप अफसरान का दाखिला घरों में बंद कर देंगे। ज़मीनी हक़ाइक़ को समझाना होगा। माशी मजबूरियाँ सब के साथ छोड़े ताजर की मईशत को जिंदा दरगोर करेंगे तो फिर क्या वो चोरियाँ करे और डकैतियाँ मारे? आपको आम ताजरों की हालत ज़ार को हर हाल में समझना होगा। मोअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, हमने हुकूमती सतह पर लॉकडाउन के हवाले से बहुत कोशिश की। लॉकडाउन न लगाया जाए और सऊदी तर्ज पर 24 घंटे कारोबार करने की इजाज़त दी जाए, जिसकी वजह से मार्केटों में रश कम होगा और लोग अपनी ख़रीदारी आराम से कर सकेंगे। मगर हुकूमत ने हमारा एक मुतालिबा नहीं माना। हमने रज़ाकाराना तौर पर जुमेरात और जुमे का लॉकडाउन किया, मगर हुकूमत हफ्ता और इतवार को भी लॉकडाउन करवा रहे हैं, जिसका ताजर बिरादरी मुतमईन नहीं हो सकती। अभी ईद का सीज़न है। करोड़ों रुपए का सामान उधार लेकर दुकानों में रखा है, जिसका हमें नुकसान हो सकता है। हमने ये फैसला किया है कि कल बरोज़ हफ्ता से तमाम कारोबार मार्केट मुकम्मल तौर पर खोला जाएगा और किसी सूरत लॉकडाउन नहीं किया जाएगा। तमाम ताजर बिरादरी अपना कारोबार कल से खोले। अगर हुकूमत और पुलिस ने ज़बरदस्ती किया और दुकानें बंद करवाने की कोशिश की तो ताजर बिरादरी सख्त मज़म्मत करेगी। तो ऐसा है कि ताजर हज़रात जो गिरफ्तारियों के लिए बिल्कुल तैयार है। हम लोग बिल्कुल गिरफ्तारियों के लिए तैयारी पर खड़ा हुआ है। हम बिल्कुल लॉकडाउन की मुतमईन नहीं है। आपको मालूम है कि हमारा सुबह जो है
اس ہمارا صوبے میں نہ زراعت ہے، نہ فیکٹری ہے، نہ معاش کا اور ذریعہ ہے. ہمارا تو یہی کاروبار ہے، سارا لوگ اسی کاروبار پہ. دیکھو ہمارا جو لیبر ہے، جو ہمارا مزدور ہے، وہ دن میں کماتا ہے، رات کو کھاتا ہے. ہمارے صوبے میں تو کچھ بھی نہیں ہے، یہی ایک شہر ہے، یہی دکانداری ہے. اگر یہ دکانیں بند ہو جائے تو لوگ کیا کھائیں گے؟ اور عید سر پر آ گیا، عید سر پر آ گیا تھا. عید میں جو ہے ہمارا لوگ جو ہے وہ عید بہت دھوم دھام سے بنائیں گے. تو ہمارا لوگ جو ہے عید میں کیا کھائے؟ تمام لوگوں کے لیے مہمان آتا ہے، مہمانوں کے لیے سامان لے جاتا ہے. تو پھر سامان کیسا لے جائے، کہاں سے لے جائے، اور خریداری کدھر کرے؟ اور آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ کوئٹہ شہر میں آج تیسرا دن ہے، کیا رش ہے، کیا حال ہے. تو یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے، یہ کیسا سسٹم ہے والا. ہم لوگ حیران ہیں. لوگ عید کے لیے مطلب وہ کریں گے کہ دکانیں کھول دو اور کام کرو آرام سے، کہ لوگ خریداری کرے، ایک اچھی طرح لوگ جو ہے پیسے کمائے. ہمارا حکومت ہم لوگوں کے اوپر معاشی دروازے جو ہے معیشت کا دروازے بند کریں گے کہ بس دکانیں بند کرو، اپنے گھروں میں جاؤ. اتنا وبا بھی نہیں ہے، اتنا کورونا بھی نہیں ہے جتنے ہمارے اوپر اس نے معیشت کا دروازے بند کر رکھا ہے. ہم کسی صورت اس کو نہیں مانیں گے، کسی صورت اس لاک ڈاؤن کو نہیں مانیں گے. میں نے تمام سرکاری دروازے ٹکٹکایا ہے، وزیر اعلیٰ سے اپیل کیا، چیف سیکرٹری سے کیا، ہوم سیکرٹری سے کیا، کمشنر سے کیا. کسی نے ہمارا بات نہیں سنا. یہ 3-4 دن ہم لوگ لگے ہوئے ہیں، لیکن کسی نے ہمارا بات نہیں سنا ہے. آج ہم مجبور ہو کر ہم روڈوں پر نکل آئے کہ صبح جو ہے ہفتے کے دن سے صبح سے ہم لوگ اپنا لاک ڈاؤن ختم کریں گے، اور بھرپور انشاءاللہ تعالی ہمارا مارکیٹیں، دکانیں، سارا بازار کھل جائیں گے انشاءاللہ. نہیں بالکل بند تھا. آپ کے سامنے سارا شہر جمعرات اور جمعے کے دن جو ہے ہم نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، ڈی سی صاحب کے ساتھ 1 مہینہ پہلے. اس نے بولا کہ اتوار اور ہفتے کو آپ لوگ لاک ڈاؤن کرو. ہم لوگوں نے نہیں مانا. پھر اس پر فیصلہ ہوا کہ ٹھیک ہے 2 دن آپ لاک ڈاؤن کرو، جو 2 دن ہفتے میں آپ لوگ مانگ رہے ہیں وہ 2 دن ہم لوگوں کو بتاؤ. پھر جمعرات جمعے کا تجویز ہم لوگوں نے دے دیا، اس نے منظور کروایا. ابھی یہ دوسرا تیسرا ہفتہ ہے کہ جمعرات اور جمعے کو ہم لوگ لاک ڈاؤن کر رہے ہیں. تو جمعرات کو بھی ہمارا بازار بند تھا، جمعے کو بھی بند تھا. تو ہفتے سے جو ہے ہمارا لاک ڈاؤن کا سلسلہ ختم ہو گیا تھا. بس لاک ڈاؤن بس جمعرات اور جمعے کے جو دن تھا ہم لوگوں نے کر دیا. باقی اس کے بعد ہم کسی لاک ڈاؤن کو نہیں مانیں گے. نہ وہی 6 بجے ہم لوگوں نے وہی 6 بجے کا ٹائم دیا ہوا ہے. 6 بجے پر ہم بالکل وہ ہے، لیکن 6 بجے تک ہمارا کاروبار جاری رہیں گے انشاءاللہ تعالی. ہاں سمارٹ لاک ڈاؤن ہے. 6 بجے کا بات ہم لوگوں نے پہلے بھی مانا ہے، ابھی بھی مانیں گے. 6 بجے سارا شہر بند ہوگا. نہیں ہمارا ساتھ نہ کوئی مشاورت کیا ہے، نہ ہم لوگوں کو بلایا ہے، نہ بس ایک دم لیاقت شاہوانی نے کل ٹی وی پر یہ اعلان کر دیا، مختلف چینلوں پر آ گیا تھا کہ کوئٹہ شہر میں 8 سے 14 تاریخ تک جو ہے لاک ڈاؤن ہے. ایسا تو ہم لوگ نہیں مانیں گے. نہ ایسا ہے کہ ہمارا دکانیں جو ہے سرکار نے ہم لوگوں کو خیرات میں دیا ہے. ہمارا لوگوں کا اپنا پراپرٹی ہے، ہمارا اپنا اختیار ہے، ہمارا اپنا دکانیں، ہمارا اپنا شہر ہے. یہ اختیار ان لوگوں کا نہیں ہے کہ بس یہ جیسا کہیں وہ اسی طرح ہوتا ہے. اگر اس نے بولا کہ لاک ڈاؤن ہے لوگ مانتا ہے، اس طریقے تو ہم نہیں مانیں گے. یہ صرف ہمارا تاجروں کا مسئلہ نہیں ہے، سارا بلوچستان کا عوام کا مسئلہ ہے، آپ لوگوں کا بھی مسئلہ ہے. خدا نہ خواستہ اگر ہفتے سے کوئی دکان بند ہو جائے سارا بازار، تو آپ لوگ کدھر سے خریداری کرو گے؟ آپ بھی تو خریدار ہیں، ہم لوگ بھی خریدار. گھر پہ آپ نہیں بیٹھ سکو گے، آپ کے بچے جو نا آپ کو جو نا باہر لائیں گے. ہم لوگ جو ہے ہم لوگوں نے پہلے ہی سے تیاری پکڑا ہوا ہے. پہلے بھی 2-3 دن پہلے بھی ہمارے اوپر ایف آئی آر ہوا ہے. یہ حکومت تو روزانہ ہمارے اوپر ایف آئی آر کر رہا ہے. وہ تو ان کا یہ جو ہے کبڈی چلتا رہتا ہے، یہ چلتا رہتا ہے. لیکن بازار کسی صورت بند نہیں کریں گے. ہمارا کاروبار تو ان لوگوں نے تباہ کر دیا. ابھی ہم لوگ جو ہے اپنا کاروبار کو تباہ نہیں کریں گے. ہم اپنا کاروبار جاری رہیں گے. تمام بلوچستان میں انشاءاللہ تعالی لاک ڈاؤن ختم ہو جائیں گے.